ابتدائی دور ہے، بالکل بچہ بھی ہے، کھیل بس لائف، اس کے سوا اسے کوئی زندگی سے سروکار ہی نہیں، زندگی کے تلخ حقائق ابھی اسے معلوم نہیں، بھوک لگی تو رو پڑے، ماں نے دودھ پلانا ہے کھلانا ہے، ان سے تو کچھ نہیں کرنا اس نے، وہ لائف کھیل۔ لیکن تھوڑا سا آگے چلتے ہیں، ٹین ایجر سٹیج میں جب داخل ہوتا ہے آدمی، تو اب وہ نرا کھیل، معصومانہ کھیل نہیں رہتا، اس میں تلذذ، سینسول گریٹیفیکیشن کا عنصر شامل ہو جاتا ہے۔ اب اس کے کہا لہو، اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب و لہو۔ ذرا آگے بڑھئے تو انسان پر سب سے زیادہ دھن سوار ہو جاتی ہے، بناؤ سنگھار، میرا لباس فیشن کے مطابق ہو، کہیں ایسا نہ ہو مذاق اڑے، اپنے لباس کے بارے میں بہت کانشیس ہوگا، اپنے ہیئر کٹ کے بارے میں بہت کانشیس ہوگا، ہر چیز کے بارے میں بہت کانشیس، زینت بناؤ، سنگھار، آرائش، زبائش۔ اس سے ذرا آگے گئے، تکاثر فی الاموال واللہ تفاخر بینکم۔ یہ سمجھئے کہ تقریباً 30 برس کی عمر جب انسان کی ہوتی ہے، اب فخر، تفاخر، یا دولت پر فخر ہوگا، یا نسب پر فخر ہوگا، یا اپنی کسی سیاسی حیثیت پر فخر ہوگا، اپنی چودراہٹ پر فخر ہوگا، تفاخر بینکم، جس میں جان میں چونکہ توانائی ہوتی ہے، قوت ہوتی ہے۔ لیکن اس کے بعد جب عمر ڈھلی، بڑا ریئلسٹک ہو جاتا ہے انسان، پھر یہ جو چوتھی سٹیج تھی اس میں تو یہ کہ مونچھ نیچی نہ ہو، چاہے سب کچھ میں اپنا خرچ کر دوں، داؤں پہ لگا دوں، لیکن مونچھ نیچی نہیں ہوگی۔ آخری سٹیج وہ ہوتی ہے کہ پھر ہوکا لگ جاتا ہے آدمی کو، تکاثر فی الاموال والاولاد، مال اور اولاد کی کثرت کثرت کثرت۔ اب یہ ہوتا ہے کہ مونچھ نیچی کیا، مونڈ بھی دی جائے تو کوئی حرج نہیں، مال آنا چاہیے، ویری ریئلسٹک۔ اور اسی حال میں انسان ہوتا ہے آخری پارے کی صورت میں، پھر اس میں ایڈ کر کے اس کے اوپر مہر لگا دی، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر۔ یہ تکاثر جو ہے پیچھا نہیں چھوڑتا، اتنی دولت بھی ہے کہ آپ کی 10 نسلیں کھا سکے اطمینان سے بیٹھ کر، تب بھی صبر نہیں ہوتا۔ بڑے میاں کی ٹانگیں جو ہیں وہ قبر میں لٹکی ہوئی ہیں، لیکن تکاثر جو ہے، تکاثر مال، وہ پیچھا نہیں چھوڑتا، حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ قبروں تک جا، قبر میں اتار دیا جائے، جب تک ٹانگیں صرف لٹکی ہوئی ہیں اس وقت تک نہیں۔ اس کے بعد تشبیح دی ہے کہ یہ حیات دنیاوی کا جو ایک سائیکل ہے، اعلموا انما الحیات دنیا لعب و لہو و زینۃ و تفاخر بینکم و تکاثر فی الاموال والاولاد۔ اب اس کو کمپیئر کیا ہے پلانٹ کنگڈم میں جو سائیکل چل رہا ہے، یہ ہمارا سائیکل ہے 60-70 برس کا، بچہ پیدا ہوا، خوشیاں منائی گئیں، پھر وہ لڑکپن سے، پھر ٹین ایجر سٹیج سے، پھر جوانی ہے، پھر ادھیڑ عمر ہے، اور پھر بڑھاپا ہے، اور پھر قبر میں اتارا جانا ہے۔ لیکن یہ کہ پلانٹ کنگڈم میں سائیکل چلتی ہے، کا مثل غیث اعجب الکفار نباتہ ثم یہیج فتراہ مصفرا ثم یکون حطاما۔ یہ 4 سٹیج ہیں، جیسے بارش برستی ہے تو سبزہ نمودار ہوتا ہے، اور کاشتکار کو بڑا اچھا لگتا ہے، اس نے بیج بویا تھا، اس نے محنت کی تھی، اس نے ہل چلایا تھا، اعجب الکفار نباتہ، اس کو بہت اچھا لگتا ہے، دل باغ باغ ہو جاتا ہے، جیسے آپ کے ہاں بیٹا ہوا، پوتا ہوا، خوشیاں مناتے ہیں۔ کما سال غیسن اعجب الکفار نباتہ ثم یہیج، پھر وہ فصل اپنی پوری قوت کو پہنچتی، فصل لہرہا رہی ہے، فتراہ مصفر رنگ، پھر وہ زرد ہو جاتی ہے، وہ ہریاول اب ختم ہوئی ہے، اب فصل پک گئی ہے، اب وہ زردی پر آ گئی ہے، ثم یکون حطاما، پھر وقت آتا ہے، اگر وہ خودرو گھاس ہے تو پھر وہ چورا چورا ہو کر
پھر وہ مٹی میں مل جاتی ہے, اور اگر فصل ہے تو کھیتی کٹ گئی, اس کے بعد کیا رہ گیا, وہاں وہ چورا ہی رہ جاتا ہے باقی. یہ لائف کا سائیکل چل رہا ہے, 3 مہینے کا ہو 4 مہینے کا ہو, یہ ہے پلانٹ کنگڈم کا, وہ ہے سائیکل انسانی زندگی کا. اب فرمائی ٹیپ کی بات جو ہے, وفی الآخرت عذاب شدید ومغفرۃ من اللہ ورضوان. دیکھو دنیا کی زندگی تو ان سٹیجز سے ہو کر گزری جانی ہے, جو پیدا ہوا ہے اس پر بڑھاپا بھی آئے گا, موت بھی آئے گی. کل نفس ذائقۃ الموت, جو سورہ آل عمران کی 185 آیت کا پہلا جملہ تھا, ہر انسان کو جو پیدا ہوا موت آنی ہے. اب یہ ہے کہ وہ کہیں آپ نے محل میں گزار لی زندگی, کسی کٹیا میں گزار لی زندگی, کسی کی فٹ پاتھ پر گزر گئی زندگی, زندگی گزر جاتی ہے, گزرتی ہے, اور ان 5 سٹیجز میں سے ہو کر گزرتی ہے. آپ گندی گلیوں میں بچوں کو کھیلتے ہوئے دیکھتے ہیں, وہ بھی کھیل رہے ہوتے, نالیوں کے پانی کے اندر کھیل رہے ہوتے, ان کا بھی کھیل ہے, گندے جوڑ میں کھیل رہے ہوتے, وہ تو ہے زندگی کی, وہ سٹیج جو ہے کھیل کی ہے. کسی کے پاس بڑے قیمتی کھلونے ہیں ان سے کھیل رہا ہے, کوئی اس طرح گلی ڈنڈا کھیل رہا ہے یا کچھ اور کھیل رہا ہے, لیکن وہ 5 سٹیجز تو آئیں گی. اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد کمثل غیث اعجب الکفار نباتہ ثم یہیج فتراہ مصفرا ثم یکون حطاما وفی الآخرۃ عذاب شدید ومغفرۃ من اللہ ورضوان. آخرت میں جا کر یہ بائیفرکیشن ہو جانی ہے, یا تو شدید عذاب اور یا اللہ کی مغفرت اور رضا. ناؤ دی چوائس از یورس, اما شاکرم و اما کفورا, فیصلہ تم خود کر لو. وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور, یہاں بھی آخری الفاظ وہ ہے کہ دنیا کی زندگی دھوکے کے سوا کچھ نہیں. کیوں؟ اگر تو دنیا کی زندگی میں گم ہو گئے, جیسے کہ اقبال نے کہا ہے کہ کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے, اور مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق. دنیا میں رہو, طالب دنیا نہ بنو, طالب عقبہ, طالب آخرہ. دنیا میں رہو, برتو, استعمال کرو, تمہارے لیے پیدا کیا گیا بھائی, برتو, متاع ہے, برتنے کی شے ہے. ہاں, حلال اور حرام کی پابندیاں سامنے رکھو, باقی برتو. مطلوب یہ نہ ہو, مقصود یہ نہ ہو, مطلوب آخرہ ہو. انما الدنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرہ, منزل وہ رہے, مستحضر رہے, سامنے رہے کہ میں تو اجنبی ہوں یہاں, یہ میرا وطن نہیں ہے. الدنیا سجن المومن و جنت الکافر, جیسے کسی پرندے کو کسی پنجرے میں بند کر دیا گیا ہو, اس طرح ہمیں اس دنیا میں بھیج دیا گیا. اللہ کی مرضی ہے, اس نے بھیجا ہے, جب تک وہ چاہتا ہم رہیں گے یہاں, لیکن ہمارا دل یہاں نہیں لگے گا. بازار سے گزرا ہوں, خریدار نہیں ہوں, طالب دنیا نہ, تب تو یہ کوئی دھوکے کا سودا نہیں, پتن نہیں, بالکل نہیں.